खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत और जलाली नाम में तमाम देखने और सुनने वालों को पास्टर नई मितुआ की तरफ से सलाम पहुंचे। मसीह यीशु में मेरे अजीज बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, बच्चों, पिछली वीडियो में हमने खैरात की तरगीब देने के 5 मुनासिब तरीकों पर बात की थी। आज हम यीशु मसीह के सलीबी सफर की तैयारी के सिलसिले में 12 दुखों पर बात करेंगे और आज हम सबसे पहला दुख जहाँ से शुरू होता है उससे हम बात करेंगे। इससे बेहतर कि हम यीशु मसीह के सबसे पहले दुख पर बात करें। आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं और आप बाइबल मुकद्दस और जनरल नॉलेज के दिलचस्प बाबरकत टॉपिक पर मुख्तसर वक़्त अल्फाज में सुनना, सीखना, जानना चाहते हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। और मेरा ईमान है चैनल को सब्सक्राइब करना आपके लिए बरकत का, खुशी का, इल्म में तरक्की का और सोच में तब्दीली का बायस होगा। आइए यीशु मसीह के पहले दुख पर बात करते हैं। इसके लिए हम अपनी रहनुमाई के लिए मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस उसका 26वां बाब आयत नंबर 36 से शुरू करके आयत नंबर 45 तक अपनी रहनुमाई के लिए तलावत करते हैं। कलाम खुदा में लिखा है, उस वक्त यीशु उनके साथ गतसमनी नाम एक जगह में आया और अपने शिगिर्दों से कहा, यहीं बैठे रहना जब तक कि मैं वहां जाकर दुआ करूं। और पतरस और जब्दी के दोनों बेटों को साथ लेकर गमगीन और बेकरार होने लगा। उस वक्त उसने उनसे कहा, मेरी जान नहायत गमगीन है, यहां तक के मरने की नौबत पहुंच गई। तुम यहां ठहरो और मेरे साथ जागते रहो। फिर जरा आगे बढ़ा और मुंह के बल गिरकर यूं दुआ की कि ऐ मेरे बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी ना जैसा मैं चाहता हूं बल्कि जैसा तू चाहता है वैसा ही हो। फिर शिगिर्दों के पास आकर उनको सोते पाया और पतरस से कहा, क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी न जाग सके? जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में न पड़ो। रूह तो मुस्तैद है मगर जिस्म कमजोर है। फिर दोबारा उसने जाकर यूं दुआ की कि ऐ मेरे बाप, अगर ये मेरे पिए बगैर नहीं टल सकता तो तेरी मर्जी पूरी हो। और आकर उन्हें फिर सोते पाया क्योंकि उनकी आंखें नींद से भरी थी। और उनको छोड़कर फिर चला गया और फिर वही बात कहकर तीसरी बार दुआ की। तब शागिर्दों के पास आकर उनसे कहा, अब सोते रहो और आराम करो, देखो वक्त आ पहुंचा है और इब्ने आदम गुनहगारों के हवाला किया जाता है। जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सबों को बरकत मिले, आमीन। पढ़े के हवाला से साफ और बिल्कुल वाज़ेह है कि यीशु मसीह के दुखों का आगाज बागे गतसमनी से हुआ। और हैरानगी की बात यह है कि यीशु मसीह ये जानते हुए भी कि आज बागे गतसमनी के अंदर क्या होने वाला है और मेरे साथ क्या होगा, उसके बावजूद यीशु मसीह गतसमनी बाग में गए। क्योंकि यीशु मसीह हकीकत में बाग की अहमियत को जानते हुए गतसमनी के अंदर गए। और याद रहे, बाग में जाना इसलिए भी जरूरी था क्योंकि बागे अदन और बागे गतसमनी में आपस में कुछ मुताबिकत जो है वो पाई जाती है। गौर करें, आदम अपने गुनाहों का बोझ लेकर बागे अदन से बाहर निकला, लेकिन मेरा और आपका मसीहा तमाम नस्ल इंसानी के गुनाहों का बोझ लेकर गतसमनी से बाहर निकला। आदम बाग से निकलने के बाद अपने गुनाहों की वजह से मर गया,
لیکن میرا اور آپ کا مسیحا تمام نسل انسانی کے گناہوں کے بوجھ کے باعث باغ سے نکلنے کے بعد مر گیا۔ آدم نے باغ میں خدا باپ کی نافرمانی، خدا کے حکم کو نظر انداز کیا، خدا کی مرضی کو نظر انداز کیا، لیکن میرے اور آپ کے مسیحا نے اپنے آسمانی باپ کی فرما برداری کی، اس کے حکم کی تابعداری کی، اور دل میں کہا کہ اے انسان، تیری بدبختی کا، تیری بیماری کا، تیری کمزوری کا، تیری بدبختی کا اور تیری موت کا آغاز باغ سے ہوا تھا۔ آج پھر میں تیری بدبختی کا، تیری کمزوری کا، تیری بیماری کا، تیری موت کا علاج بھی میں باغ ہی سے شروع کرتا ہوں۔ اور اے انسان، میرے دکھ شروع اور تیرے سکھ شروع۔ اور یاد رہے، گتسمنی کا مطلب بھی دلچسپی سے خالی نہیں، کیونکہ گتسمنی کا مطلب ہے زیتون کا تیل نکالنے والا کلو، اور جہاں زیتون کچلا جاتا تھا وہیں پر خدا کو یہ پسند آیا کہ اپنے بیٹے میرے اور آپ کے مسیحا وہاں پر کچلے تاکہ اس میں سے تازہ تیل نکلے، تاکہ بیمار شفا۔ اور یاد رہے، گتسمنی میں داخل ہوتے ہوئے یسوع مسیح نے پترس، یعقوب اور یوحنا کو ساتھ لیا اور تھوڑا آگے بڑھ کر دل کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے کہا، میری جان نہایت غمگین، یہاں تک کہ مرنے کی نوبت آ پہنچی، تم یہاں ٹھہر اور میرے ساتھ جاگتے ہو۔ یاد رکھیں، جان کنی کے گہرے دکھ میں یسوع آسمانی باپ کے پاس گیا، کیونکہ بچے ہمیشہ دکھ کی حالت میں اپنے باپ کے پاس ہی جاتے ہیں۔ اس میں ہمارے لیے ایک بڑا خوبصورت سبق ہے کہ جب ہمیں بھی دکھوں کا، مسائل کا سامنا درپیش ہوتا ہے، ہم زندہ خدا کی آسمانی باپ کی حضوری میں جائیں، اور اس کے پاس ہمیں جانا بھی چاہیے، کیونکہ وہاں سے ہی ہمارے دکھوں کا علاج ہوتا ہے۔ اور گہرے دکھ کی حالت میں یسوع مسیح نے دعا کی کہ اے باپ، اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ جیسا تو چاہتا ہے، جیسی تیری مرضی ہے، تیری مرضی۔ اور یسوع مسیح کی دعا میں 3 طرح کا اظہار ہمیں نظر آتا ہے۔ نمبر 1، یسوع نے دعا میں 3 طرح کا اظہار کیا، مطلب یسوع نے دکھ کی حالت میں اپنے باپ کے سامنے اپنے دکھ کا اظہار کیا۔ نمبر 2، یسوع نے دکھ کی حالت میں مکمل طور پر عاجزی، انکساری، حلیمی اور فروتنی کا اظہار کیا کہ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، اور کہا اے باپ، تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری۔ اور یسوع مسیح نے دکھ کی حالت میں مکمل طور پر تابع داری اور فرما برداری کا اظہار کیا، اور کہا اے باپ، جیسا تو چاہتا ہے ویسا ہی۔ یہ مکمل تابع داری اور فرما برداری کا اظہار تھا۔ اور دعا کے بعد یسوع واپس آیا اور شاگردوں کو سوتے دیکھ کر کہا کہ تم میرے ساتھ ایک گھڑی بھی نہ جاگ سکے۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے روبن راج صاحب اپنے گیت میں کہتے ہیں، یسوع کہندا کہ ستیاں تسی نال میرے نہ جاگ سکے، تسا پل دو پل تے جاگنا سی، سونا نال آرام دے کل یارو، اج کٹھیاں کر
گزار لیے جڑے رہ گئے نے دو پل یارو چلو چلیے اج دعا دلے گت سمنی بار دے پل یارو۔ یاد رہے لوکا کبھی انجیل مقدسہ میں جان کنی کے دکھ میں 3 اہم باتوں کا ذکر کرتا ہے۔ جان کنی کی حالت میں جیسے جیسے دکھ بڑھتا گیا ویسے ویسے دعا بڑھتی گئی۔ نمبر 2، جان کنی کی حالت میں پسینہ خون کی بوندیں بن بن کر ٹپکتا رہا۔ نمبر 3، جان کنی کی حالت میں دکھ تو نہ ٹل سکا مگر فرشتے کی معرفت خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو دکھ سہنے کی تقویت ضرور بخشی۔ اور یاد رہے اس سے بھی ہمیں ایک بڑا خوبصورت سبق ملتا ہے کہ جب ہم دکھ میں ہوتے ہیں زندہ خدا کی حضوری میں جائیں، دعا کریں، اگر اس کی مرضی کے اندر یہ شامل ہوگا تو وہ ہمارے دکھوں کو ختم کر دے گا، ورنہ دکھ سہنے کے لیے ہمیں زور اور طاقت اور قوت ضرور بخش دے گا۔ لہذا جب یسوع دعا کر کے واپس آیا، شاگردوں کو سوتا دیکھ کر کہا، سوتے رہو، آرام کرو، دیکھو وقت آ پہنچا کہ ابن آدم گنہگاروں کے حوالہ کیا جائے، اٹھو چلے، میرا پکڑوانے والا نزدیک آ پہنچا ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم یہودا کی بے وفائی کے دکھ پر بات کریں گے یا یسوع مسیح کے دوسرے دکھ پر بات کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ خدا آپ کو برکت دے، آمین۔